کراچی میں زہریلا دھواں پھیل گیا، شہریوں کی حالت غیر ہو گئی۔ زہریلے دھوئیں کے باعث بچے بڑے سب الٹیاں کرنے لگے۔ تفصیلات کے مطابق کراچی کے علاقے مہران ٹاؤن میں کیمیکل فیکٹری کے اندر سے خارج ہونے والے زہریلے دھوئیں سے علاقے مکینوں کی حالت غیر ہو گئی۔ اہل علاقہ نے بتایا کہ فیکٹری کے باہر علاقہ مکین پہنچے تو انہوں نے بگا دیا، دھوئیں کی وجہ سے بچے بڑے سب کی حالت خراب ہے۔ علاقہ مکینوں کی شکایت پر کورنگی انڈسٹریل ایریا پولیس فیکٹری پہنچ گئی۔ پولیس نے بتایا کہ فیکٹری میں کیمیکل تیار کیا جا رہا ہے، درجہ حرارت سے زیادہ گرم ہونے پر ریئیکشن سامنے آیا اور پولیس کو بھی اندر جانے میں سخت مشکل پیش آئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ڈرم اور دیگر سامان قبضے میں لے لیا ہے، علاقہ مکینوں کی شکایت پر کارروائی کر رہے ہیں۔ تازہ ترین خبروں کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ رہیں ہر خبر سے باخبر۔